Where is जावियर? ये है ग्राउंड। जावियर तो इधर अकेला बिल्कुल ही चुप हो गया। तो हम निकले खैर से, तो अब पहुँचते हैं घर खैर से। बहन को पता नहीं है कि हम आए हैं। ये आया है। सलाम। हाँ जी, काला का पीता। तो 300 हो गई। अभी इसकी मेडिसिन मंगवाई है मामा को बोल के घर से। हम लोग को दिखाती हूँ खतरनाक तरीन अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू अ ब्रांड न्यू व्लॉग। तो अभी हम रेडी हुए, हम जा रहे हैं अपनी बहन की तरफ। कमांडर सिटी रेडी हुए हैं, उठे, नहाए धोए, नाश्ता नुश्ता नहीं किया, उसी के घर जाके नाश्ता भी करें। बड़ा हरामी हो बेटा। ये निकलते हैं, बच्चों को रेडी किया, सामान शमून पैक किया है और अब हम जा रहे हैं। देखते हैं, भाई का वेट कर रहे हैं, भाई आए और फिर हम निकलते हैं। भी लगती मेरा जावियर का नहीं पता मुझे किधर है। इस लड़के की मुझे कोई होश नहीं होती और ना इसको मेरी होश होती है। Where is जावियर? ये है ग्राउंड। जावियर अहमद, मैं अपने जावी को देखती हूँ और फिर मिलती हूँ आप लोगों से। मुझे टेंशन लग गई, लड़का किधर गया मेरा। 2000 years later. हम गाड़ी में बैठ उठ चुके हैं और अब हम निकलने लगे हैं शटल में। वो मलिर हॉल हमें छोड़ेंगे, वहाँ से शटल है, मतलब जो बसें वगैरह होती हैं उनकी अपनी शटल, तो उसमें बैठेंगे और फिर वो सीधा। कितनी देर का रास्ता है? नहीं, उधर शटल से आगे 1.5 घंटे का। ओह माय गॉड। चलो खैर से, दोनों बच्चे शुएब और जावियर, बेटा इससे आइसक्रीम सही करके पकड़ लेना। और ये अहमद। चलो बैठते हैं गाड़ी में उधर शटल में और सामान रखते हैं, तो फिर आप लोग मिलते हैं। ओके। 15 minutes later. हम शटल में बैठ चुके हैं। अब 1.5 घंटे का रास्ता है, तो उधर पहुँचेंगे। ये दोनों हतीम माँ को देखो। ओ बाय, चाओ कर दो, चाओ। जावियर अहमद, वो देखो, जावियर चाओ कर दो। जावियर तो इधर अकेला बिल्कुल ही चुप हो गया। तो हम निकले खैर से और देखो अब 1.5 घंटे में उधर पहुंचते हैं खैर से। अभी तो जस्ट स्टार्ट खाया। चलो आगे चलते हैं और फिर अगर तो कंटिन्यू किया तो ठीक है, वरना घर जाके। ओके। 2 hours later. चलिए हम पहुंच चुके हैं। जावियर अहमद हैप्पी? आर यू हैप्पी? वो हतीम अहमद जा रही है अपनी खाला की गोद में। ये है पूरा इधर का माहौल। चलो अभी आप लोग को थोड़ी देर बाद दिखाएंगे, यहाँ तो सुबह दिखाएंगे इधर का जो असल माहौल है। तो अब पहुँचते हैं घर खैर से। बहन को पता नहीं है कि हम आए हैं। ये आया है, ये है उसकी जान सबसे ज़्यादा। वो देखो खालू दोबारा से लेने आ गए। चलते हैं घर, पहुँचते हैं, फिर आप लोगों से मिलते हैं। A few moments later. फाइनली पहुँच चुकी हूँ अपने बेटे के 5। और जावियर साहब तो आती कहता मुझे इसमें बिठाओ। अब खाला इसकी करवा रही है चेंज, उसकी तरफ कैमरा नहीं कर सकती और फिर जावियर बैठेगा इसमें। और ये है मेरा शहजादा जी सलाम। खाला की जान, खाला कुर्बान। ये मेरा बेटा है प्यारा सा, ये मेरा शहजादा बेटा है।
یہ اور میں ابھی اپنے بیٹے کی طرف دکھاتی ہوں. وجیہ 1 منٹ آؤ گیا, 1 منٹ آؤ, یہ دوپٹہ میرا صحیح کرنا بس. سلام. ہاں جی, کالا کا پیتا. Oh my God! Wow! کالا قربان جائے. ابھی ہم دونوں خالہ اور بھانجے نا اچھی اچھی سی ٹک ٹاک بنائیں گے, ولاگ شلاگ بنائیں گے, اور پھر بہت ساری باتیں بھی کریں گے, اور پھر آپ لوگ سے پہلے کھانا وانا کھائیں گے بھی, اور پھر آپ لوگوں سے ملیں گے. اوکے. 1 eternity later. فائنلی ہم نے کھانا شانا کھا لیا, اور کھانے میں کھائی ہے یہ بریانی. ہم نے کھائی ہے بریانی, اور یہ ہے زاویہ احمد. نہیں لا رہی تمہیں, کمزور ہو جاؤ گی تم ورنہ. اس کی تو خیر ہے, یہ ابھی میرے ہینڈ اوور ہے. چلو ہم کمرے شمرے میں آ گئے تھے. حتیم کو بہت تیز ہو رہا تھا بخار, تو حتیم سو گئی. ابھی اس کی میڈیسن منگوائی ہے ماما کو بول کے گھر سے, تو وہ آ رہی ہے ابھی. جو 9 بجے والی شٹل ہوگی اس میں. اور یہ دونوں دیکھ لو, زاویہ احمد. اور یہ ہم ادھر بیٹھے ہوئے ہیں, اور اب رات کا کھانا آئے گا تو وہ کھائیں گے. باربیکیو منگوایا ہے, اگر تو وہ مل جائے تو, ادروائز دیکھو. چلیں جی, کھانا شانا آتا ہے اور بیٹھتے اٹھتے ہیں, تو پھر آپ لوگ کو دکھاتے بھی ایسا. حتیم کی میڈیسن آ گئی تھی, مرغیوں کو میڈیسن وغیرہ دے دی ہے. یہ میری گود میں, اور یہ دیکھو اس کو دیکھو. سلام. اور زاویہ احمد تو فل مستیاں کے موڈ میں آیا ہوا, فل مستیاں. زاویہ احمد, اس کو دیکھ لیں پہلے آپ سب, اس میرے شہزادے کو دیکھ لیں. لگا کھانا لیا, کھانا شانا آتا ہے, اب کھانا کھائیں گے. ٹکے آ رہے ہیں, اور پوڑی والے پراٹھے ہیں, اور چٹنی ہے. اور وہ واش روم میں چھپ گئی ہے. لابا تم ذرا سی آ گئی, خیر ہے. اور آپ لوگوں کو ایک اپنا خوبصورت سا بہنوئی دکھاتی ہوں. اس کو اٹھائی ذرا, حتیم کی طرف, غنی کی طرف کیمرہ کرو. ہٹو جلدی, پکڑ اس کو. یہ حسن کا مارا ہے, یہ میرا بہنوئی. یہ کیا ہے؟ اس کو قریب سے آپ لوگ کو دکھاتی ہوں. خطرناک ترین انسان. تمیز سے نہیں کرو تمیز. اوہ ربا, زاویہ تو اپنی خالہ کے گھر پہ آ کے نا اوور ہوا ہے فل. زارا تم اس کو کیا دے رہی ہو؟ میرا بلش آن, میرے میک اپ کی بربادی کھانا مچ شانا رہی کھاتے ہے. ہیں تو پھر آپ لوگ کو دکھاتی ہوں. ادھر دو. 5 minutes later. پہلے کھانا شانا آ گیا, ٹکا آیا ہے, پوڑی والے پراٹھے ہیں, چٹنی ہے. یہ دونوں یہ لیٹے ہوئے ہیں, اور حتیم میری گود میں, سلار میرا بیٹا بول رہا, اور ایک خالہ چھپی ہوئی ہے. کھانا شانا کھاتے ہیں, ٹرائی کرتے ہیں ادھر کا بھی کھانا. بس میری بیٹی, بس نا میری جان, نا ماں کو ٹینشن دے. مزیدار. صحیح ہے, اٹلی کی نسبت. کھاتے ہیں پھر ملتے ہیں. ہم نے کھانا شانا کھا لیا تھا, اب ہم بیٹھے ہیں اپنے شہزادے بیٹے کے پاس. یہ بھی شوقی اٹھ گیا دوبارہ سے. ہم لائبہ کری تھی, کپڑے تھے, تو میں اس کے پاس بیٹھ گئی, کپڑے سمیٹ رہی تھی. اور زاویہ احمد یہ لیٹا ہوا ہے مزے سے. حتیم کی طبیعت ابھی بھی نہیں ٹھیک ہے, اپنی خالہ کے ساتھ اندر گئی ہے. اور یہ میرا شہزادہ میرے گود میں. اور ادھر ہی ہم اس ولاگ کو اینڈ کرتے ہیں, کیونکہ اس کو دوبارہ سے نیند آ رہی ہے, اور اس کی خالہ کو بھی نیند آ رہی ہے. تو امید کرتی ہوں آپ کو یہ ولاگ بہت اچھا لگا ہوگا. لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کرنا بالکل نہیں بھولیے گا. بیل آئیکن کے بٹن لال میں پریس کیجیے گا, تاکہ آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو سب سے پہلے مل سکے. اور میرے بیٹے کی برتھ ڈے بھی آنے والی ہے,
تاکہ اس کی برتھ ڈے کا بھی ہم اچھے سے ولاگ بنائیں. میرا شہزادہ 1 ایئر کا ہونے والا ہے ماشاء اللہ سے. میری جان ہے اس میں شہزادہ. تو پھر ملتے ہیں آپ لوگ سے کل ایک نیو ولاگ میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. بائے بائے, ٹیک کیئر, اللہ حافظ.